وزیر اعظم کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس، عمران خان نے ضمنی مالیاتی بل منظور ہونے پر اطمینان کا اظہار کیا اور معیشت میں بہتری کے لیے اقدامات پر وزیر خزانہ اور ان کی ٹیم کو سراہا۔ اجلاس میں گوادر میں آئل ریفائنری کے لیے پاک سعودی شراکت داری کے معاہدے کی منظوری سمیت کئی اہم فیصلوں کی توثیق بھی کی گئی۔ کابینہ نے ترکی کے تعاون سے نیشنل اسکل یونیورسٹی کے معاہدے کی توثیق کر دی۔ وفاقی کابینہ نے مانیٹری اینڈ فسکل پالیسی بورڈ میں ماہرین معاشیات کی تقرریوں سمیت میجر جنرل عارف کی بطور ڈائریکٹر جنرل اینٹی نارکوٹکس فورس تعیناتی کی منظوری دے دی۔ کابینہ نے وزیر خزانہ کو حاصل مختلف اداروں میں ازخود تقرریوں کا اختیار واپس لے لیا۔ اب وزیر خزانہ سے عمران خان کی اجازت سے ہی تقرریوں کے پابند ہوں گے۔ وفاقی کابینہ کو 100 روزہ پلان کے اہداف کے بارے میں بھی آگاہ کیا گیا، جبکہ ٹاسک فورس نے وزیر اعظم کے ہاؤسنگ منصوبے سے متعلق ابتدائی اقدامات کے حوالے سے بھی بتایا۔